अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है हुर्मुज़ भटियारे का अजीब व गरीब किस्सा। शहर शिराज में एक नौजवान हुर्मुज़ नाम का भटियारा था। अगरचे के कारोबार छोटा और ज़माने के एतबार से कमतर था, मगर अपनी ज़ाती सिफात की वजह से हुर्मुज़ लोगों में निहायत अजीज था। वो एक खूबसूरत, बाअखलाक, वज़ेदार, मिलनसार, रंगीन मिजाज और बागो बहार तबीयत का मालिक था। हंसमुख और ज़रीफ था। जो उससे एक मर्तबा हम कलाम होता, उसकी तबीयत उससे अलहदा होने को गवारा ना करती। उसकी सोहबत में लोग उठना बैठना पसंद करते थे। नेज इल्म मौसीकी में कामिल महारत रखता था। कोई साज ऐसा ना था जिससे वाकिफ ना हो, और आवाज ऐसी पाकीज़ा और शीरी थी कि जो सुनता महू हो जाता, होश गंवा बैठता। गरज के जो नौजवान रंगीन मिजाज के थे, हुर्मुज़ को निहायत अजीज रखते। भटियारा तो नाम का था। राग रंग की महफिल हो, कोई मजमा खुशी का हो, हुर्मुज़ की शिरकत जरूरी समझी जाती थी। अलगरज हुर्मुज़ की जिंदगी बड़े ऐशो आराम से गुजरती थी। कभी रंजो गम हुर्मुज़ के पास भी ना फटकते थे। एक रोज का जिक्र है कि हुर्मुज़ के अहबाब ने एक महफिल सजाई। बगदाद का एक मुअज़्ज़िज़ शख्स सैरो सेहत की गरज से शिराज में वारिद हुआ। उसकी दावत की, मौसीकी की महफिल रंग लाई। गरज के रात गए तक हंसी मजाक का माहौल रहा। बगदादी नौजवान ने खूब इनामात दिए। फिर अपने शहर बगदाद की खूबी व आरास्तगी और अवामी जिंदगी की इस कदर तारीफ की कि हाज़रीन जलसा के दिल में बगदाद देखने का शौक पैदा हुआ। खुसूसन हुर्मुज़ ने पुख्ता इरादा कर लिया कि जिस तरह भी मुमकिन हो बगदाद देखना चाहिए। उसने ये तरकीब की कि आमदनी का कुछ हिस्सा जमा करना शुरू किया। चंद महीनों में उसके पास काफी रकम जमा हो गई। उसको मालूम हुआ कि सौदागरों का एक काफिला बगदाद की तरफ जाने वाला है। हुर्मुज़ ने भी रुखसत सफर बांधा और शौक से काफिले के हमरा बगदाद की जानिब रवाना हुआ। बगदाद पहुंचकर हुर्मुज़ ने एक मकान किराए से लिया और सुकूनत इख्तियार की। शहर की कैफियत देखकर वो हैरान रह गया। जैसा सुना था उससे बेहतर पाया। अजीब पुरलुत्फ आबादी थी। दुकानें नफीस, चीजें करीने से सजी सजाई थी, सड़कें कुशादा। शहर के वस्त में एक नहर रवा थी जिसके दोनों जानिब बागात थे। थके मांदे मुसाफिरों के लिए आराम गाहें थीं। गरज के बगदाद मानिंद जन्नत का एक टुकड़ा था। हुर्मुज़ को बगदाद इस कदर पसंद आया कि दिन भर सैर करता, मगर तबीयत सैर ना होती थी। रात को रागो रंग की महफिल सजाता। नौजवान उसकी पुरसोज आवाज में गजलें नगमे सुनकर मदहोश हो जाते थे। जब काफिले के सौदागर वापस जाने लगे तो हुर्मुज़ से भी वापस चलने को कहा, मगर हुर्मुज़ ने जाने से इनकार कर दिया। काफिले के चले जाने के बाद जब तक उसके पास सरमाया बाकी रहा, हस्बे दस्तूर ऐशो इशरत में मशगूल रहा। अंजाम कार जो कुछ सरमाया था सर्फ हो गया। आमदनी की कोई सबील तो थी नहीं। तंग दस्ती ने लाचार कर दिया। नौबत फाका कशी तक आ पहुंची। मकानदार ने मकान खाली करवा लिया। हुर्मुज़ एक मस्जिद में जा पड़ा। नमाजियों ने उसको गरीबुल वतन और परेशान हाल देखकर सुबह शाम खाना उसके वास्ते मुकर्रर कर दिया। नमाजियों में एक मुअज़्ज़िज़ बगदादी ताजिर हुसैनी थे। एक रोज हुर्मुज़ से पूछा, साहब तुम्हारा नाम क्या है? किस शहर के रहने वाले हो? तुम्हारी वज़ाक़ता और बोल चाल से मालूम होता है कि तुम बगदाद के बाशिंदे नहीं हो। तुम्हारे तरीक़ा अदब और अंदाज़े गुफ्तगू से मालूम होता है कि शरीफ ज़ादे और ख़ानदानी हो। हुर्मुज़ ने हुसैनी की ये बातें सुनी तो दिल में कहा, इस शख्स से अपना मतलब निकालना चाहिए। अपना असल हाल बयान ना करूं, बल्कि बढ़ा चढ़ाकर कहूं ताकि इसकी नज़रों में हकीर ना मालूम हो। ये कोई ख़ानदानी रईस मालूम होते हैं। जैसा कि उसकी तबीयत में लाउबालीपन था, उसने आदत के मुताबिक चर्ब ज़बानी से काम लिया। एक सर्द आह खींचकर रोनी सूरत बना ली और मगमूम आवाज में कहा, हजरत आप बड़े नेक तबीयत हैं और क़ियाफ़ा शनासी में माहिर भी हैं। आपने मेरी असलियत को थोड़ी ही देर में पहचान लिया। मैं एक शरीफ ज़ादा शिराज का रहने वाला हूँ। नाम शाहपुर है। मेरे वालिद ख्वाजा अब्दुल्ला शिराज के ताजिरों में निहायत मशहूर व मारूफ हैं। बास तो उन्हें रईसुल तिजार कहते हैं। चंद रोज का अरसा गुजरा, हमारे शहर से एक काफिला बगर्ज तिजारत रवाना हुआ। मेरे वालिद मोहतरम ने बहुत से गुलाम और सामान तिजारत देकर मुझे उनके हमराह रवाना किया। जब हम बगदाद से कोसों दूर थे, डाकुओं के गिरोह ने हम पर हमला कर दिया। तमाम मालो असबाब लूट कर ले गए।
اہل قافلہ اور میرے ملازمین کو قتل کر دیا۔ بڑی مشکل سے میں اپنی جان بچا کر یہاں تک پہنچا۔ یہاں کسی سے میری شناسائی نہیں تھی، جیب میں پھوٹی کوڑی تک نہ تھی۔ ناچار اس مسجد میں آ پڑا۔ کوئی تدبیر نظر نہیں آتی۔ اتفاقاً کوئی قافلہ شیراز سے یہاں آئے گا، تب واپس جانے کی صورت پیدا ہوگی۔ تب تک آپ صاحبوں کی خیرات پر صبر و شکر کرتا رہوں گا۔ ہرمز نے کچھ اس انداز سے دروغ گوئی سے کام لیا کہ اس کا خاطر خواہ اثر تاجر حسینی کے دل پر ہوا۔ ہرمز کی داستان سن کر اس نے ہمدردی کا اظہار کیا اور کہا، صاحب، حقیقت میں شریفوں اور خاندانی لوگوں کو رذیلوں سے جو تکلیف پہنچتی ہے، یہ داخل قہر الہی ہے اور عذاب دوزخ سے کم نہیں۔ مثل مشہور ہے کہ بعد رنج کی راحت ملتی ہے۔ آپ زیادہ تشویش نہ کیجئے، خدا تعالیٰ اسباب پیدا کرنے والا ہے۔ جلد کوئی ایسی صورت نکال دے گا کہ سب تکلیف رفع ہو جائے گی اور بادستور عیش و آرام حاصل ہوگا۔ جب تک کوئی قافلہ اس طرف آتا نہیں، تب تک میرے مکان میں قیام کریں۔ ہرمز کو بھلا انکار کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تاجر حسینی کے ساتھ روانہ ہوا۔ اس نے ایک علیحدہ کمرہ ہرمز کو رہنے کے واسطے دے دیا، لباس و طعام کا انتظام کر دیا۔ کئی روز تک بڑی دلداری و مہارت کے ساتھ مہمانداری کرتا رہا۔ ایک روز ایک شخص شرعی پوشاک پہنے ہرمز کے ساتھ کھانے میں شریک تھا۔ جب کھانا ختم ہو چکا اور تنہائی نصیب ہوئی تو باریش بزرگ جو شرعی لباس میں تھے کہنے لگے، آپ کو کچھ علم بھی ہے کہ تاجر حسینی آپ پر اس قدر مہربان کیوں ہیں؟ ہرمز نے کہا، محترم بزرگ، ان کی شرفہ نوازی اور نیک نیتی کے سوا مجھے کچھ نظر نہیں آتا۔ غریب الوطنی میں انہوں نے رہنے کو مکان دیا اور سب کچھ عطا کیا کہ میں ان کے حق میں دعا گو ہوں۔ بزرگ ہنس پڑے اور کہا، دراصل بات یہ ہے کہ ان کو آپ سے ایک کام ہے، اس میں آپ کا بھی فائدہ ہوگا۔ ہرمز چونکنا ہو گیا، مگر خود کو قابو میں رکھ کر اسی لب و لہجے میں کہا، مجھے اپنے فائدے کی پرواہ نہیں۔ اگر میرے شفیق اور مہمان نواز تاجر حسینی کے کچھ کام آ سکوں تو میری خوش نصیبی ہوگی۔ آخر مجھ پر بھی تو حق مہمان نوازی واجب ہوتا ہے۔ فرمائیے وہ کون سا کام ہے جو مجھ سے کروانا چاہتے ہیں، بسر و چشم انجام دوں گا۔ بزرگ نے اطمینان کا سانس لیا اور کہا، تاجر حسینی کی ایک لڑکی کا نکاح اس کے بھتیجے سے کر دیا گیا ہے، جو نہایت بد صورت اور تند خو ہے۔ بات بات میں جھگڑا کرتا ہے، بیوی کو مجبور کرتا ہے کہ باپ سے زر و جواہر طلب کرے۔ تھوڑے ہی عرصے میں میاں بیوی کے درمیان ایسی رنجش و نا اتفاقی پیدا ہو گئی کہ بد زبان شوہر نے اس نیک بخت لڑکی کو طلاق دے دیا۔ میں شہر کا قاضی ہوں، میں نے ان کا نکاح پڑھایا تھا۔ بیچارے حسینی نے حال بیان کیا اور کہا کہ میں نے اپنی دختر کو فہمائش کر دی ہے، میرا داماد بھی اپنے کیے پر نادم ہے۔ کوئی صورت ایسی پیدا کرو کہ جو طلاق میرے داماد نے دی ہے وہ کسی صورت سے باطل ہو جائے اور دونوں میاں بیوی ہنسی خوشی سے زندگی گزاریں۔ تب میں نے کہا کہ اس دختر کا نکاح برائے نام ایک روز کے لیے کر دیا جائے، پھر وہ دوسرے روز اس کو طلاق دے دے، تب آپ کے داماد کے ساتھ دوبارہ نکاح جائز ہوگا۔ کوئی معتبر آدمی تلاش کر کے نکاح کر دیجئے، سوائے اس کے دیگر کوئی شرعی حکم نہیں ہے۔ چنانچہ میری ہدایت کے مطابق حسینی نے آپ کو تلاش کیا ہے۔ اگر آپ کو منظور ہو تو ابھی اس دختر کے ساتھ نکاح پڑھا دیتا ہوں۔ آپ بڑے شریف اور خاندانی نوجوان ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ کل صبح ہی طلاق دے دینا۔ اس کام کے عوض آپ کو 1000 دینار ملیں گے تاکہ اپنے وطن واپس جانے کا انتظام کر لیں۔ ہرمز نے کہا، مجھے منظور ہے۔ تب قاضی نے ہاتھ پکڑ کر اس سے قسم لی کہ صبح طلاق دینے میں کوئی عذر اور ہیلا درمیان میں پیدا نہ ہو، اور دونوں کا نکاح پڑھا دیا۔ ہرمز اب تک تو اپنے میزبان کی خوشنودی کے لیے سب کچھ کرتا رہا کہ شاید اسی بہانے حسینی کے احسانات کا بوجھ کم ہو، لیکن جب اس نے حسینی کی دختر یعنی اپنی منکوہا بیوی کو دیکھا تو ہوش اڑ گئے۔ مرثے تخت پر ایک نازنین مہجوین پری پیکر دلہن بنی بیٹھی ہے، جس کے حسن و جمال کی چمک پر نگاہ ٹھہرتی نہ تھی۔ ہرمز اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اسے اپنی قسمت پر رشک آنے لگا اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ خوب جوڑی بنائی۔ پھر اس نے نازنین سے، جس کا نام مہ پارا تھا، سچ مچ مانند چاند کا ٹکڑا تھی، خوب دل لگی کی باتیں کی۔ ہرمز بھی کچھ کم خوبصورت نہ تھا، اور پھر پہلے شوہر سے 1000 درجہ بہتر پایا تو مہ پارا بھی از حد خوش ہوئی اور دل و جان سے راز و نیاز کی باتیں کرنے لگی۔ غرض کے دونوں ایک شب میں شیر و شکر ہو گئے۔
जब सुबह हुई तो काजी के वकील ने हुजरे पर दस्तक दी और बुलंद आवाज से कहा कि मियां शाहपुर उठो, दिन काफी चढ़ाया है। उस वक्त हुर्मुस को अपना वादा याद आ गया और बेइख्तियार हाय हाय का नारा मारकर महपारा के कदमों में गिर पड़ा और रो रो कर कहने लगा, मेरी शरीके हयात, एक शब तुम्हारे साथ आराम पाया, अब इसकी सजा में सारी उम्र रोते गुजरेगी। तुम्हारी जुदाई की ताब ना लाकर मेरी जान ही तो निकल जाएगी। अब ये जिंदगी किस काम की। फिर उसने हकीकत बयान की कि ये निकाह सिर्फ एक रोज के लिए था। महपारा, जो न सिर्फ खूबसूरत बल्कि आकिला भी थी, इत्मीनान से कहा, आप इतने हिरासा क्यों होते हैं? हम दोनों की जुदाई आपके हाथ में है। हमारा निकाह शरन हो चुका है। अगर आप मुझे तलाक ना दें तो फिर दुनिया की कोई ताकत हमें जुदा नहीं कर सकती। जो हाल आपका है वही हाल मेरा भी है। अगर मैं आपसे जुदा हुई और दोबारा उस बदसूरत और बदखू पहले शौहर के पल्ले बांधी गई तो मेरा भी जिंदा रहना मुमकिन नहीं। बराए खुदा हिम्मत बांधिए और काजी साहब से साफ कह दीजिए कि मैं तलाक नहीं देता। हुर्मुस को बीवी की बात निहायत माकूल मालूम हुई और इस बात की खुशी भी हुई कि महपारा जिंदगी भर उसका साथ निभाने को तैयार है। बस हुजरे से बाहर आया और वकील को साफ जवाब दे दिया कि मुझको तलाक देनी मंजूर नहीं है। ये जवाब सुनकर वकील की अक्ल गुम हो गई। काजी साहब के पास फौरन दौड़कर गया और सब हाल बयान किया। काजी साहब भी घबरा गए। उसी वक्त हुसैनी के मकान पर गए। हुर्मुस को बुलाकर 1000 दीनार देते हुए कहा, साहब अपना वादा पूरा कीजिए, अपनी कसम याद कीजिए। निकाह से पहले मैंने आपको बखूबी समझा दिया था कि यह मामला सिर्फ एक शब के वास्ते हुज्जत शरई पूरी करने के लिए है। अफसोस आप अपनी जबान से फिरते हैं, वादा खिलाफी करते हैं। नेकी के बदले जो हुसैनी ने आपके साथ की, आपकी तरफ से बदी का इजहार हो, कहाँ तक दुरुस्त है? हुर्मुस ने जवाब दिया, मोहतरम काजी साहब, आपके शहर में कोई नई शरीयत राइज है तो इसका हाल मुझे मालूम नहीं, और अगर वही कुरान मजीद है जो सब अहले इस्लाम पढ़ते हैं और जिसकी पाबंदी हर मुसलमान पर वाजिब है, तो उसमें कहीं ऐसा हुक्म दर्ज नहीं है कि लोगों से जबरदस्ती उनकी मर्जी के खिलाफ और रजामंदी के बगैर उनकी जोजा को तलाक दिलवाई जाए। आप शहर के काजी और मोहतरम बुजुर्ग आलिम दीन व शरीयत हैं। ये बातें आपके मुंह से जेब नहीं देती। हुक्म शरई के बाहर कदम निकालना मुनासिब नहीं। बेहतर यह है कि अब आप इस मामले में चुप साध लें, क्योंकि मैं हरगिज तलाक देने वाला नहीं। हुर्मुस की ये खरी खरी बातें सुनकर काजी साहब के होश उड़ गए। हार कम मानने वाले थे। कहा, लड़के जरा होश में आ, अक्ल के नाखून ले। तुम क्या अपनी चर्ब जबानी से मुझे दबाना चाहते हो? ये मत भूलो कि मैं इस शहर का काजी हूँ। तू मेरे सामने तफल मकतब है। तुझको शरय से क्या वाकिफियत और मुकाबले में तुझको क्या शऊर? अगर सीधी तरह तलाक देने पर आमादा नहीं और शरई हीला पकड़ता है तो याद रख, अपने मकसद में हरगिज कामयाब ना होगा। भला इस बात का तो जवाब दे कि तू एक गरीबुल वतन और मुफलिस आदमी है, हुसैनी के टुकड़ों का मोहताज नहीं। फिर शरअन तेरा निकाह उसके खानदान में क्यों कर दुरुस्त है? क्या तू हुसैनी का हम कफू नहीं? काजी की ये बात सुनकर हुर्मुस ने कहा, आपको मेरा हस्ब नस्ब क्या मालूम? मेरा खानदान हुसैनी ताजिर के खानदान से बाला और बरतर है। आप किस तरह दलील फरमाते हैं कि मैं गैर कफू हूँ? मेरे वालिद अब्दुल्लाह ताजिर मुल्क फारिस में मशहूर हैं। मेरी वालिदा काजी रुकनुद्दीन की साहबजादी हैं। क्या ऐसा कोई शरई मसला आपकी नजर से गुजरा है कि वक्ती तबाही और बर्बादी और चंद रोज मोहताजी और परेशानी की हालत में आदमी के हस्ब नस्ब में फर्क आ जाए? मैंने अपने बाप को इस सूरत हाल से मुतलक कर दिया है। वो बहुत जल्द मेरे वास्ते माकूल सामान और नकदी भेजेंगे। काजी ने कहा, अच्छा, हमको ये मंजूर नहीं कि तुम्हारी कोई हुज्जत बाकी रह जाए। ये कहो कि कितने रोज हुए कि तुमने अपने वालिद को खत लिखा है और कब तक जवाब आने की उम्मीद है? हुर्मुस ने सोचा कि जब एक झूठ बक रहा है तो उसको निभाने के लिए 100 झूठ भी बोलना पड़े तो हरज नहीं, क्योंकि उसकी तबीयत ही कुछ इस किस्म की थी कि दूर अंदेशी और मुस्तकिल मिजाजी नहीं थी, लाउबालीपन और जोश था। कहा, काजी साहब, अरसा 20 रोज का गुजरा जब मैंने खत लिखा था। उम्मीद है कि 1 माह में जवाब जरूर आ जाएगा। काजी ने उस जिद्दी और कट हुज्जती नौजवान के सामने हथियार डाल दिए और नरमी से कहा,
اگر 1 ماہ میں تمہارے والد نے مال و اسباب اور نقدی وغیرہ نہیں بھیجا تو پھر کیا طلاق دے دو گے؟ ہرمز نے اس سے پیچھے چھڑانے کی غرض سے کہہ دیا، بے شک اس میں کبھی فرق نہیں آئے گا، میں فوراً طلاق دے دوں گا۔ قاضی نے کہا، بہت خوب، اب ہمارا تمہارا فیصلہ اسی بات پر رہا، مگر یہ امر میں نے تمہاری حجت اور ضد پوری کرنے کے واسطے منظور کیا ہے۔ 1 ماہ گزر جانے کے بعد 1 لمحے کے لیے بھی درگزر نہ کروں گا۔ اتنا کہہ کر قاضی صاحب چلے گئے۔ ہرمز نے اطمینان کا سانس لیا کہ یہ مصیبت کم از کم 1 ماہ تک تو ٹل ہی گئی۔ ہرمز اپنی نیک ذات بیوی کے پاس آیا اور احوال بیان کیا تو مہپارہ نے پوچھا، کیا واقعی آپ نے خط لکھا ہے اور کیا مال و زر آ جائیں گے؟ ہرمز نے سوچا کہ اس بیچاری سے اصل حال بیان کروں تو نہ جانے اس کا کیا حال ہو، ناحق دل دکھے گا، رنجش پیدا ہوگی۔ 1 ماہ بعد جو ہوگا وہ تو سامنے آ ہی جائے گا، تب تک عیش و عشرت میں ایام گزارنا چاہیے اور بیوی کو بھی خوش رکھنا چاہیے۔ اس نے کہا، اس میں کیا شک ہے، میرے والد صاحب کو بس خبر ملنی چاہیے، پھر کسی بات کی کمی نہیں۔ یہ سن کر مہپارہ دل میں نہایت خوش ہوئی کہ میرا شوہر نہ صرف ذاتی حسن و لیاقت کا مالک ہے بلکہ شریف خاندان اور امیر تاجر کا بیٹا بھی ہے۔ پہلے کی بنسبت اور بھی زیادہ ہرمز سے محبت کرنے لگی، اس کی ہر طرح خاطرداری اور دل جوئی کرتی۔ ہرمز کو ابتدا سے ہی بے فکری کی عادت پڑ گئی تھی، قاضی کے ساتھ کیا ہوا وعدہ بھول گیا، اس دل ربا کے ساتھ ایسا مصروف رہا کہ پلک جھپکتے ہی 1 ماہ بیت گیا اور مدت ختم ہو جانے کے بعد قاضی صاحب کا وکیل آیا اور کہا، صاحب آپ کے وعدے کا روز آج ختم ہوا، کل کوئی جواب نہیں آیا تو اپنے اقرار کے مطابق حسینی تاجر کی دختر کو طلاق دینا پڑے گا۔ ہرمز نے چڑھ کر کہا، میں تو آپ کی صورت ہی دیکھ کر جان گیا تھا کہ حضرت ملک الموت تشریف لا رہے ہیں، کل جو ہوگا سو دیکھا جائے گا۔ حسینی تاجر نے اپنے نئے داماد یعنی ہرمز اور اپنی بیٹی مہپارہ کی رہائش کے لیے ایک عمدہ سا مکان دے دیا تھا جو دریائے دجلہ کے کنارے تھا۔ وکیل چلا گیا مگر ہرمز بے چین ہو گیا، صرف 1 شب باقی تھی۔ جدائی کے صدمے نے دل کو ایسا مضطرب کیا کہ اس کا دل کسی بات میں نہ لگتا تھا، اب کون سا ہیلا تلاش کرے۔ بہت دیر تک عالم تحیر میں بیٹھا رہا، جب اس کا دل زیادہ گھبرانے لگا تو بربط ہاتھ میں لیا، مکان کی بالائی منزل پر جا بیٹھا اور پر درد اور دل گداز اشعار اپنے حسب حال گانے لگا۔ آسمان پر 14ویں کا چاند چمک رہا تھا، دریائے دجلہ کی سطح پر چاندی کی چادر ہلکورے لے رہی تھی، صبح ہوا چل رہی تھی۔ اتفاقاً اس رات خلیفہ وقت ہارون رشید شاہ بغداد اپنے خاص مصاحبوں کے ہمراہ کشتی میں سوار سیر کو نکلے تھے۔ جب ہرمز کے مکان کے قریب سے گزرے تو نغمہ جدائی اور دل سوز موسیقی کی آواز سنائی دی۔ خلیفہ کو وہ آواز اس قدر پیاری اور مرغوب معلوم ہوئی اور اشعار جگر چاک نے ان کے دل پر ایسی دستک دی کہ انہوں نے ملاحوں کو حکم دیا کہ مکان کے قریب کشتی روک دیں۔ کشتی مکان کے روبرو پہنچ کر رک گئی۔ خلیفہ کشتی میں بیٹھے دیر تک نغمہ اور بربط کی آواز سنتے رہے، پھر اپنے ندیموں سے کہا، کتنی خوش گلو آواز ہے، کتنا درد ہے۔ اب تک مغنی نے تمام اشعار رنج و غم کے مضامین میں گائے ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ شخص عاشق مزاج ہے، اس کا دل کسی مصیبت، آفت یا جدائی میں مبتلا ہے۔ ابھی خلیفہ نے پوری بات بھی نہیں کی تھی کہ گانا بجانا بند ہو گیا۔ ایک آواز سخت غمناک آہ نالہ کی خلیفہ نے سنی، جیسے کہ کوئی اپنے دل کو پھاڑ کر روتا ہے۔ خلیفہ کی طبیعت اس صدائے درد سے اس قدر افسردہ ہوئی کہ رحم کا جذبہ اوت کر آیا۔ تحقیقات کی غرض سے اپنے 2 ندیموں کو ساتھ لیا، کشتی کنارے سے لگائی اور ہرمز کے مکان میں تشریف لے گئے۔ آواز دی، ہرمز فوراً نیچے آیا۔ تینوں کو بزرگ صورت اور عمدہ پوشاک پہنے دیکھا تو خیال کیا کہ یہ کوئی معزز ورزی مرتبہ لوگ ہے، پس نہایت ادب و احترام سے جھک کر آداب کیا اور نرم آواز میں پوچھا، آپ کون حضرات ہیں؟ مجھے دل شکستہ سے کیا لینا ہے؟ کس غرض سے میرے غریب خانے پر قدم رنجہ فرمایا؟ خلیفہ نے کہا، ہم اس شہر کے رئیس ہیں، لطف چاندنی اٹھانے کی غرض سے کشتی پر رواں تھے کہ اچانک صدائے پردرد سن کر یہاں چلے آئے۔ ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ چند لمحوں کے لیے اپنا مہمان تصور کر لو اور 2-4 غزلیں اپنی زبان سے ہمیں سنا دو کہ ابھی طبیعت سیر نہیں ہوئی ہے۔ ہرمز نے جواب دیا، آپ کی بندہ نوازی ہے، اپنے تفکرات میں سرگردہ ہوں، ہوش کہاں کے غزلیں پیش کروں۔
جو کچھ آپ نے سنا وہ عالم بے خیالی میں گایا تھا۔ بہرحال جب اس قدر شوق ہے تو مجھ سے انکار نہیں ہو سکتا۔ پھر اس نے حسب حال چند غزلیں ایسی خوش الحانی کے ساتھ گائیں کہ خلیفہ اور ان کے مصاحبوں کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ جب نغمہ سرائی کا دور ختم ہوا تو خلیفہ نے کہا، ہم تمہاری غزل خوانی سے بے حد مسرور ہوئے ہیں۔ ثابت ہوا کہ تم کسی عظیم صدمے سے دوچار ہو، ایسا صدمہ جو ہر وقت کانٹے کی طرح چبھ رہا ہو۔ تم بلا تکلف اپنا حال بیان کرو، عجب نہیں کہ کوئی تدبیر نکل آئے، ہمیں اپنا غم خوار اور ہمدرد جانو۔ خلیفہ کے ہمدردانہ کلمات سن کر ہرمز بھی رو پڑا۔ جب ہوش ذرا ٹھکانے ہوئے تو ابتدا سے تمام حال کہنا شروع کیا۔ مہپارا کو بھی نیند کہاں۔ جب اس نے مردوں کی باتیں سنی تو پردے کی اوٹ میں بیٹھ گئی۔ ہرمز نے جب قاضی صاحب کے وکیل کی باتیں دہرائیں تو ایک نہایت پرسوز نعرہ ہائے ہائے کا بلند ہوا۔ خلیفہ اور ان کے ندیم ادھر ادھر دیکھنے لگے کیونکہ رونے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ خلیفہ نے پوچھا، یہ کون صاحبہ ہیں جو آہوزاری کر رہی ہیں؟ ہرمز نے رقت آمیز لہجے میں جواب دیا، یہ وہی نازنین میری راحت جاں مہپارا ہے جس سے کل میری جدائی ہوگی، اور یہی وہ سبب ہے جو آپ نے میرے نغمات رنج کو سنا۔ خلیفہ کا بھی جگر پھٹ گیا۔ بدقت اپنے آپ پر قابو کیا اور نازنین مہپارا سے پوچھا، بیٹی عزیزہ، تم کو اس نوجوان کے ساتھ زندگی گزارنا منظور ہے یا جدائی؟ مہپارا نے رو رو کر کہا، صاحب ان پر میری جان فدا ہے، اگر جدائی نصیب میں لکھی ہوگی تو تڑپ تڑپ کر جان دے دوں گی۔ مجھے گوارا نہیں کہ ایسے خوبرو اور با مروت شوہر کو چھوڑ کر دوبارہ اسی بدصورت اور تند مزاج شوہر کے پلے بند ہوں۔ دونوں میاں بیوی کا احوال سن کر خلیفہ نے اطمینان کا سانس لیا اور کہا، تم خاطر جمع رکھو، ہراساں نہ ہو، اللہ بڑا ہی کارساز اور بندہ نواز ہے، اس کی ذات پاک سے امید رکھو کہ تمہاری مصیبتیں جلد رفع ہو جائیں۔ اپنا دل خوش رکھو اور بیوی کو بھی تسلی دو، ابھی کل کا پورا دن باقی ہے۔ اتنا کہہ کر خلیفہ وہاں سے رخصت ہوئے، محل میں پہنچے۔ ابھی نصف شب گزری تھی۔ خلیفہ نے جوہر نامی غلام کو طلب کیا جو ہمیشہ حرم سرا میں رہتا تھا۔ اس سے ہرمز کا حال بیان کیا اور کہا، تم 40 اونٹ پر قیمتی مال و اسباب لاد کر اور 10,000 سونے کی مہریں لے کر رات ہی رات شہر سے باہر نکل جاؤ، اپنے ہمراہ چند وفادار ساتھی بھی لے جاؤ۔ پو پھٹتے ہی شاپور شیرازی المعروف داماد حسینی تاجر بغدادی کا مکان دریافت کرنا۔ اس کام میں تھوڑا وقت صرف کرنا تاکہ لوگ بیدار ہو جائیں اور اس کارواں کو دیکھیں۔ شاپور سے کہنا، یہ مال و اسباب اور 10,000 دینار تمہارے والد عبداللہ نے شیراز سے بھیجے ہیں۔ تمہاری والدہ نے بہت ساری دعائیں کہی ہیں۔ ایک خط تمہارے نام اور ایک عرضی خلیفہ ہارون رشید بادشاہ بغداد کے نام دی ہے، اور تاکید کی ہے کہ تم ضرور اس عرضی کو لے کر خلیفہ کے روبرو حاضر ہونا، کیونکہ تمہارے والد عبداللہ پر خلیفہ بہت مہربان ہیں، تم کو دیکھ کر خوش ہوں گے اور تمہاری خبر گیری کریں گے۔ یہ سب باتیں خلیفہ نے جوہر غلام کو اچھی طرح سمجھا دی۔ پھر ایک خط اور ایک عرضی خلیفہ کے نام من جانب عبداللہ شیرازی تحریر کی اور غلام کے حوالے کی۔ تاکید کی کہ یہ کام نہایت ہی رازداری اور ہوشیاری سے کرنا، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو کہ قافلہ بغداد سے ہی روانہ ہوا ہے، بلکہ یہ ظاہر کرنا کہ شیراز سے آیا ہے۔ اتنا کہہ کر خلیفہ نے محل سرا میں جا کر آرام فرمایا اور جوہر نے راتوں رات خلیفہ کے حکم کے مطابق تمام تیاریاں مکمل کر لی۔ خود شیرازیوں جیسا جبہ پہنا اور بغداد کے باہر چند کوس جا کر پڑاؤ ڈال دیا۔ صبح کی سفیدی جب پھیلنے لگی تو جوہر غلام 40 اونٹوں کے ہمراہ بغداد میں داخل ہوا۔ ہر ایک سے شاپور شیرازی کا پتہ پوچھتا تھا۔ اس طرح ایک خلقت جمع ہو گئی۔ ہر شخص اس سے پوچھتا تھا کہ میاں کہاں سے آئے ہو، یہ مال و اسباب تجارت کس کے ہیں؟ جوہر کمال ہوشیاری سے جواب دیتا کہ شہر شیراز سے عبداللہ تاجر کا بھیجا ہوا غلام ہوں، یہ سب مال و اسباب میرے آقا نے اپنے پسر شاپور شیرازی کے واسطے بھیجا ہے جو حسینی تاجر کا داماد ہے۔ اس طرح جلد ہی اسے حسینی تاجر کا پتہ مل گیا۔ جوہر اونٹوں کا قافلہ لے کر حسینی کے مکان کے سامنے کھڑا ہو گیا اور حسینی کو سب احوال سے آگاہ کیا۔ اتنا سامان اور نقدی دیکھ کر حسینی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ جوہر اور ملازموں کو عزت و تکریم سے مکان میں بٹھایا، میزبانی کے حقوق ادا کیے اور کہا، آپ دور دراز علاقے سے چلے آ رہے ہیں، ذرا آرام کیجئے، میں ابھی اپنے داماد شاپور کو خبر کرتا ہوں اور فوراً بلواتا ہوں۔
हुसैनी ने अपने बेटों को अलहदा बुलाकर कहा, तुम शाहपुर के पास जाओ और अदब व एहतराम से यहाँ बुला लाओ। इसी असना में काजी साहब निकाह तलाक का रजिस्टर बगल में थामे आ पहुंचे, मगर वहां के रंग ढंग देखकर दंग रह गए। जब उन्हें इल्म हुआ कि असबाब जो 40 ऊंटों पर लदे हुए हैं शाहपुर के वास्ते उसके बाप ने भेजा है, तो निहायत फिक्रमंद हुए। दिल में सोचने लगे कि बड़ी गलती हुई कि मैंने शाहपुर को नाराज किया। ये तो ऐसा दौलतमंद है कि अगर मुझसे नाखुश न होता तो एक ऊंट मय सामान तो जरूर मुझे दे देता। हुसैनी के बेटे शाहपुर के मकान पर गए जो दजला के किनारे था। शाहपुर और महपारा जुदाई के गम में रात भर ना सो पाए थे। जब उनकी आवाज सुनी तो समझे कि लड़के काजी के आने की खबर लाए हैं। शाहपुर ने पूछा, फरमाइए आप क्यों कर तशरीफ लाए हैं? क्या काजी साहब मेरे कत्ल का सामान लेकर आ पहुंचे? बड़े लड़के ने कहा, नहीं भाई मियाँ, हम तो खुशखबरी सुनाने आए हैं कि एक शख्स जौहर नाम का शिराज से आया है और तुमको बुलाता है। उसके हमरा 40 ऊंट हैं जिन पर मालो असबाब और कीमती तिजारती सामान लदे हैं। ये सब तुम्हारे वालिद साहब ने भेजा है। शाहपुर ये समझा कि ससुर ने सिखा पढ़ाकर यहाँ भेजा है ताकि मैं हाजिर हो जाऊं और तलाक हो जाए। बस ख्याल किया कि गुस्सा करना ला हासिल है और उनके हमरा हुसैनी बगदादी के मकान की तरफ रवाना हुआ। जब दीवान खाने के करीब ऊंटों की कतार देखी तो ठिठक कर रह गया। शाहपुर को आता देखकर वो सब आगे बढ़े। हुसैनी ताजिर दौड़कर हुर्मुस के कदमों में गिर पड़ा और अब्दुल्लाह का खत और अर्जी वगैरह जो खलीफा हारून रशीद के नाम लिखी थी हुर्मुस के हवाले की और मुख्तसरन तमाम वाक़या कह सुनाया। हुर्मुस हैरान था कि ये तरफा तमाशा क्या है। हुर्मुस ने खत पढ़ा। लिखा था, ए फर्जंद सादतमंद, बाद दुआ मालूम हो कि जिस रोज से तुम जुदा हुए मुझको और तुम्हारी वालिदा को दिन रात रोते गुजरते थे। बहरहाल ये दरियाफ्त करके कि तुम जिंदा सलामत हो, शुक्र दरगाह खुदावंद बजा लाए और तुम्हारे लिखने के मुताबिक थोड़ा सा मालो असबाब 10,000 दीनार अपने गुलाम जौहर के जरिए तुम्हारे पास रवाना करते हैं। लाजिम है कि तुम सामान तिजारत फरोख्त करके जल्द वापस लौटो ताकि तुमको देखकर दिल को सुरूर और आंखों को नूर हासिल हो। अगर किसी सबब से आना ना हो तो अपनी खैरियत से जल्द आगाह करना और जो कुछ मतलूब हो मंगवा लेना। एक अर्जी बनाम खलीफा हारून रशीद के है कि तुम खुद ये अर्जी लेकर खलीफा की खिदमत में हाजिर होना ताकि खलीफा जो हमारे मुरब्बी हैं तुम्हारे हाल पर नवाजिश फरमाएंगे और उनकी कदम बोसी से तुमको फायदा कसीर होगा। ज्यादा दुआ। हुर्मुस ने जौहर को देखा, चुपचाप बैठ गया। सोचता था कि मामला क्या है, मगर अक्ल हरगिज काम ना देती थी। सोचता था कि अगर मान ले लूं तो असल मालिक मेरे ऊपर दावेदार होगा, अंजाम सिवाय जिल्लत और रुसवाई के कुछ ना होगा। जौहर ने आगे बढ़कर पूछा, आका गुलाम को क्या हुक्म है? आप तरद्दुद ना फरमाएं, सब कुछ ठीक ठाक है। हुर्मुस ने बेख्याली में कहा, अच्छा ये सब असबाब मेरे मकान पर जो लबे दरिया है भिजवा दो और मेरी जोजा महपारा के सुपुर्द कर दो। कल शिराज वापस चले जाना। मेरी जानिब से वालिद मोहतरम और वालिदा माजिदा को बहुत आदाब कहना और अर्ज करना कि मैं अभी चंद रोज यहाँ मुकीम रहूंगा। जिस वक्त शिराज जाने का इरादा होगा खत से आगाह कर दूंगा। जौहर ने तमाम असबाब महपारा के सुपुर्द किया और फिर हुर्मुस के पास वापस आ गया और बोला, आपको खलीफा हारून रशीद की खिदमत में हाजिर होने के वास्ते आपके वालिद मोहतरम ने ताकीद फरमाई थी। मुनासिब है कि आज ही खलीफा के दरबार में तशरीफ ले चलें। हुर्मुस घबरा रहा था कि ना जाने खलीफा किस तरह पेश आए और मालो असबाब चोरी का ना हो। जौहर गुलाम से कहा, तुम मेरे वालिद मोहतरम की अर्जी लेकर खलीफा की खिदमत में हाजिर हो और मेरी तरफ से माजरत तलब करना कि तबीयत नासाज है। खुदा ने चाहा तो जल्द किसी मौके पर कदम बोसी के लिए हाजिर हो जाऊंगा। जौहर गुलाम ने खलीफा को तमाम अहवाल से आगाह किया। खलीफा ने एक पालकी मई सवारों के जौहर के हमराह रवाना की और कहला भेजा कि तबीयत नासाज है, लिहाजा हम पालकी भेजते हैं, तुम सवार होकर फौरन हमारे पास आ जाओ। अब तो हुर्मुस बेबस हो गया। हुक्म हाकिम था, अब इनकार करना गोया मौत को दावत देना था। नफीस पोशाक ज़ेब तन किया और शानो शौकत से दरबार रवाना हुआ। मारे दहशत के उसके हवास बजा ना थे और बदन बेत की तरह कांप रहा था। किस्सा मुख्तसर, हुर्मुस दरबार में हाजिर हुआ। महल की आरास्तगी देखकर दंग रह गया। खलीफा तख्त पर जलवा अफरोज थे। हुर्मुस ने खलीफा की सूरत फौरन पहचान ली। दाएं बाएं जो हजरात बैठे थे उन्हें भी पहचान लिया।
یہی تینوں حضرات تو تھے جو رات میرے مکان پر تشریف لائے تھے۔ دوڑ کر خلیفہ کے قدموں میں گر پڑا اور دست بستہ عرض کرنے لگا، اے شاہ جمجا، میری نالائقی اور حماقت پر نظر نہ فرمائیے اور میری حرکات جاہلانہ کو نظر انداز کر کے میری جان بخشی فرمائیے۔ خلیفہ یہ کلمات سن کر ہنسنے لگے اور مہربانی سے اپنے سامنے بٹھایا، تسلی و تشفی کی اور کہا، تم رات کی باتوں کا کچھ ملال نہ کرو، میں تم سے مل کر بہت خوش ہوا۔ اونٹ پر سامان اور نقدی وغیرہ میں نے ہی بھجوائی ہیں تاکہ تم اپنی بیوی کے ہمراہ عیش و آرام سے زندگی بسر کرو۔ میں نے اپنے مصاحبوں میں تمہیں شامل کیا۔ اتنا کہہ کر خلیفہ نے ہرمز کو خلعت شاہی عطا کی اور معقول تنخواہ مقرر کر کے عزت و احترام سے رخصت کیا۔ ہرمز انہیں دعائیں دیتا ہوا حسینی تاجر کے پاس گیا۔ تمام اہل خانہ جو اس کی صورت سے بیزار تھے اپنا دل و جاں اس پر فدا کرنے لگے۔ ہرمز نے حسینی تاجر کو مال و اسباب کا نصف بطور نذرانہ پیش کیا۔ قاضی صاحب کو بھی ایک اونٹ پیش کیا۔ اس طرح حسینی تاجر نے ہرمز کو اپنا داماد قبول کر لیا۔ ہرمز اپنی زوجہ مہپارہ کے ہمراہ عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنے لگا۔ اپنی ظرافت، خوش کلامی اور خوش الحانی سے خلیفہ کا دل جیت لیا۔ اس طرح خلیفہ کے نامور مصاحبوں میں مشہور ہوا۔ دوستو، یہ کہانی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والے نئے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکیں۔ شکریہ۔